ابھی صرف نومبر کا مہینہ ہے لیکن سی ڈبلیو ہاورڈ سینٹا اسکول میں 250 سے زیادہ سینٹاز ابھی سے کرسمس کا ماحول پیدا کر رہے ہیں۔ چارلی ڈبلیو ہاورڈ جو 17 سال تک مشہور امریکی اسٹور میسیز کے تھینکس گیونگ ڈے تہوار پریڈ کے لیے سینٹا کلاس بنے، وہی چارلی جو ایک کلاسک کرسمس مووی میریکل آن 34 اسٹریٹ کے کنسلٹنٹ تھے، انہوں نے 1937 میں اس اسکول کا آغاز کیا۔ اس وقت اچھے سینٹاز کی شدید ضرورت تھی، سینٹا وہ تصویر کشی نہیں کر رہے تھے جو ہم چاہتے تھے۔ سینٹا کلاز تمام اچھی چیزوں کی علامت ہے اور کچھ لوگ اسے صحیح معنوں میں پیش نہیں کر رہے تھے۔ لیکن آج کے سینٹا کو ایسے کسی مسئلے کا سامنا نہیں، وہ کئی دیگر وجوہات کی وجہ سے اس اسکول میں جاتے ہیں، جیسا کہ سینٹا سائن لینگویج سیکھنے، سینٹا کے ہرن رینڈیئر سے متعلق حقائق جاننے اور لباس پہننے اور میک اپ سیکھنے کے لیے۔ وہ بچوں کی تازہ ترین خواہشات کی فہرست میں شامل کھلونوں سے متعلق جاننے اور ریڈیو اور ٹی وی پر انٹرویو دینے کا تجربہ حاصل کرتے ہیں۔ رابرٹ ڈیوس 30 سال تک سینٹا بنتے رہے ہیں، وہ کئی مرتبہ اسکول میں گئے ہیں۔ آپ اپنے کام میں کتنے ہی اچھے کیوں نہ ہو، آپ اور بھی بہتر کر سکتے ہیں۔ یہ اسکول آپ کو نہ صرف بہت کچھ سکھاتا ہے بلکہ آپ 250 لوگوں کے ساتھ کھلتے ملتے ہیں اور وہی کام پسند کرتے ہیں جیسا آپ کرتے ہیں۔ آپ ہر سال کچھ نیا کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی نہیں جانتا کہ اب تک اسکول سے کتنے سینٹاز گریجویٹ ہوئے ہیں، لیکن ایک محتاط اندازہ تقریباً 15,000 کا ہے۔ اس وقت یہاں شمالی اور جنوبی امریکہ، یورپ، افریقہ اور آسٹریلیا سے طالب علم آتے تھے۔ اس سال نہ صرف 50 ریاستوں سے یہاں سینٹاز آئے ہیں بلکہ کینیڈا سے 20، ڈنمارک سے 3، نیوزی لینڈ سے 1 اور ناروے سے بھی 1 طالب علم آیا ہے۔ یہ اوزلو کا سینٹا ہے، یہ اس اسکول میں اس کی 8ویں مرتبہ ہے۔ سینٹاز کبھی یہ دعویٰ نہیں کرتے کہ وہی واحد اور حقیقی سینٹا ہے، بلکہ وہ سب کرسمس کی اصل مقصد کی نمائندگی کرتے ہیں۔ کرسمس والی رات کو اسکول میں سینٹا واک کے دوران وہ بچوں کو یہ بتاتے ہیں کہ وہ سینٹا کے کزنز ہیں۔ وہ کبھی کوئی وعدہ بھی نہیں کرتے ہیں، بس وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ بچوں کی خواہش پوری کرنے کی پوری کوشش کریں گے۔ سینٹا کلاس اسکول کے بانی ہونے کی حیثیت سے چارلی ہاورڈ اکثر کہا کرتے تھے کہ وہ سمجھتے تھے کہ سینٹا کمرے کی چمنی کے راستے اندر آتا ہے، جبکہ سچ تو یہ ہے کہ سینٹا دلوں کے راستے ہم تک پہنچتا ہے۔ ایریکا سیلسٹ کی رپورٹ کے ساتھ نیلوفر مغل، اردو بی او اے۔